गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाजरीन, धरने से निमटने और अहम तरीन तकर्रियों के बाद हुकूमती इब्तलाएं कुछ कम हुई हैं। अब मुआशी भंवर में फंसी तजर्बाकार हुकूमत के लिए ये भी अच्छी खबर ही है कि मूडीज ने पाकिस्तान का आउटलुक जो है वो मंफी से मुस्बत कर दिया है। लेकिन सियासी महाज पर अभी इम्तिहान और भी हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान की तैनाती और आर्मी एक्ट में तरमीम अपोजिशन के बगैर मुमकिन नहीं। अब फॉरेन फंडिंग केस से अपोजिशन को बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। ख्याल हिज़्ब इख्तिलाफ तो ये है कि फॉरेन फंडिंग केस वो कारगर हथियार साबित होगा कि जिससे हुकूमत का तख्ता हो जाएगा। मगर मैं ये अनफॉर्चुनेटली अभी तक समझने से कासिर हूं कि अपोजिशन को अभी भी हुकूमत के खात्मे का इतना यकीन कैसे है। क्या सियासत के ठहरते पानियों में कुछ अनहोना उबाल दोबारा आने को है कि कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजल रहमान साहब इसी माह हुकूमत के घर जाने के लिए कह रहे थे और आज ही बिलावल भुट्टो जरदारी फरमा रहे थे कि तरमीम में पहले नया वजीर आजम आएगा। जब हम मुकाबले में होंगे तो निजाम नहीं चलेगा इनका। दिसंबर आखिरी महीना है हमारे हिसाब से दिसंबर आखिरी महीना है। इनका बाप भी इस्तीफा देगा, कैसे नहीं देगा। मैं समझता हूँ कि पहला हमारा नया वजीर आजम होगा, फिर काफी आईनी तरमीम आएगी। जाहिर तो सब ठीक है कि अहम तरीन अपॉइंटमेंट्स के साथ साथ पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में भी मुकम्मल एक ओवरऑल आया है। उसमें भी एक लार्ज स्केल रद्दोबदल हो गया है। उस्मान बुज़दार साहब की कारकर्दगी भी मिसाली, मुआशी अशारिये भी मुस्बत और इदारे भी एक पेज पर। तो फिर सवाल ये कि पसे पर्दा क्या चल रहा है कि अपोजिशन इतनी पुरुमीद है। मियां साहब के रिलीफ के बाद अब आसिफ अली जरदारी साहब भी तिब्बी बुनियादों पर जमानत लेने पर आमादा हो गए हैं। कहानी का स्क्रिप्ट लगभग वही है, जेल से हस्पताल, हस्पताल से घर। और बहुत से लोग के आसार आई कर रहे हैं कि उसके बाद मियां साहब की तरह मुल्क से बाहर उड़ान भी। मगर एनआरओ ना देने पर वजीर वजीर आजम को शायद एक बार फिर मरीज पर रहम खाना पड़ जाए कि अपोजिशन कायदीन अगर बाहर नहीं जाएंगे तो क्या हो सकता है कि हुकूमत को घर जाना पड़ जाए। क्योंकि इन द मीन टाइम कोई 120 दिन की बात कर रहा है, कोई चंद हफ्तों की बात कर रहा है। मौलाना साहब तो इसी महीने की बात कर रहे हैं एज वी स्पीक। मगर जिनको माफिया कह के मुखातिब होते हैं वजीर आजम साहब, उन्हीं से राब्ता करने के लिए कमेटियां भी तश्कील देते हैं। उन्हीं की सपोर्ट भी दरकार है। और साथ साथ ये मुल्क, या ये अगर कहा जाए कि प्रेसिडेंसी एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बनी हुई है तो वो भी गलत ना होगा। और क्यों बनी हुई है उसके ऊपर सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब तो बड़े ही क्लियर थे। क्या कर रही है अपोजिशन, क्या कर रही है हुकूमत बकौल द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान मुलाहिजा की। Finally, what are you doing with the ordinances, sir? ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बना ली है। हम ऑर्डिनेंस फैक्ट्री इस वजह से बनी है, मैं पार्लियामेंट से पूछ रहा हूँ। अच्छा हुआ आपने सवाल कर लिया कि कानून नहीं, क्यों नहीं पास कर रहे? ये मुल्क बगैर कानून के चलेगा? आप पूछ रहे हैं? मैं पूछ रहा हूँ, ये कानून के बगैर चलेगा मुल्क? कानून बनाओ। Why don't you work? Why are they fighting it out all the time? They're throwing the kitchen sink at each other. ठक ऑर्डिनेंस देते हैं ना, इससे हमारी जमहूरियत की सेहत हमें पता लगती है कि कितनी अफसोसनाक कैफियत है पार्लियामेंट की। Do you agree? I am saying it. They should come make laws यार। अब ये ऑर्डिनेंसेस आए तो जल्दी से डेलिब्रेट करके इनको कानून बनाओ यार। शो टू द वर्ल्ड दैट यू आर देयर टू मेक लॉज। व्हाट आई एम सेइंग इज अगर कानून नहीं बनाएंगे तो मुल्क बंद कर दें क्या? पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है कानून बनाए यार। आपस में लड़ते रहते हैं, कानून बनाए, ऑर्डिनेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। सर हुकूमत का कोई बंदा आता नहीं है ना, इसके ऊपर बिल पेश किया जाता है, तो किधर से कानून के हवा के स्टैंडिंग कमेटी इस काम नहीं कर रही। आई एम नॉट ब्लेमिंग द ऑपोजिशन ओनली। मैं कह रहा हूं दोनों मिलकर कानून बनाए तो ये ऑर्डिनेंसेस रुकेंगे। अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, उसके बाद खुशामदीद कहेंगे अब्दुल कादिर बलोच साहब को। साबिक मिनिस्टर फॉर स्टेट भी रह चुके, पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ पार्लियामानी सेक्रेटरी फॉर लॉ एंड जस्टिस मलिका बुखारी साहिबा मौजूद हैं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमारा साथ देंगी नफीसा शाह साहिबा, सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वी गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। अब्दुल कादिर बलोच साहब, आपसे आगाज करूंगी। सर फरमाइएगा, आपने अभी मैंने इब्तदाइये में भी सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब की इंटरव्यू का एक क्लिप चलाया जिसमें वो कहते हैं कि क्या ये मुल्क कानून साजी के बगैर चलेगा।
the parliament is busy throwing the kitchen sink at each other. फिर उनका ये भी कहना है कि सदर को यानी कि ऐसी सिचुएशन में काम करना ही पड़ता है. मैं क्या करूं, मैं इल्तिजा करता हूं सब पार्लियामेंटेरियन से कि अपना काम करें, सिर्फ मीडिया शॉट्स के लिए एक्टिवेट ना हो. यानी कि सदर को भी बकौल उनके पार्लियामेंट पे आज अफसोस हो रहा है. तो अब एक ऐसे मरहले में हम हैं जब हुकूमत जो है कोशिश भी कर रही है एंगेज करने को हिज़्ब इख्तिलाफ को. तो हिज़्ब इख्तिलाफ जो है इन द लार्जर इश्यूज व्हिच कंसर्न नेशनल इंटरेस्ट मुस्बत जवाब देगी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं बुनियादी तौर पर गुस्ताखी करता हूँ और गुस्ताखी करके सवाल पूछना चाहता हूँ सदर ममलकत से कि किस पार्टी से उनका ताल्लुक है. क्या वो तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक नहीं है? पहला सवाल. दूसरी बात मेरी ये है और दूसरा सवाल भी है मेरा, वो ये है कि क्या इस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं है पाकिस्तान में? वज़ीर आज़म तहरीक इंसाफ से नहीं है, मेजॉरिटी उनके पास नहीं है. कानून साजी की बुनियादी जिम्मेदारी हुकूमती पार्टी की होती है और हुकूमती पार्टी के लोग आगे पीछे फिरते हैं, मिन्नत समाजत करके कोरम पूरा करा के किसी न किसी तरीके से कानूनी कार्रवाई करते हैं. अगर हुकूमती लोग खुद ऑफेंसिव पे हो जाएं बशमूल वज़ीर आज़म के, अच्छे खासी कोई डेवलपमेंट हो जाता है उनके फ़ायदे की, उसके बावजूद वो अपनी तमाम गन्स को सामने लेके मल्टी बैरल जो रॉकेट लॉन्चर होते हैं हमारे फौज में, एक ऐसा भी लॉन्चर है जिसमें 40 लॉन्चर होते हैं, वो 40 के 40 लॉन्चर्स को लॉन्च करता है अपोजिशन की तरफ, और कभी उनको माफिया कहता है, कभी उनको चोर कहता है, कभी उनको डाकू कहता है, कभी उनको पकड़ने की धमकियां देता है. और वहाँ पर जिस वक्त पार्लियामेंट के अंदर लोग बैठते हैं उस वक्त वहाँ उनके लोग बजाय तहम्मुल का मुजाहरा करें, अपोजिशन को साथ मिलाएं, कानून साजी के लिए उनको कायल करने की कोशिश करें, वो उन पे चढ़ दौड़ते हैं. ऑफेंसिव वहाँ पर भी लॉन्च होता है, वहाँ पर ही गालिम गलोच की तो जो ना मुझे तो नहीं लग रहा है कि इस दफ़ा ये पार्लियामेंट अभी तक 16 महीनों में कोई कार्रवाई नहीं कर सकी. आइंदा आने वाले दिनों में अगर ये एटीट्यूड रहा, वज़ीर आज़म साहब खुद कैप्टनसी करते रहे उस टीम की जिसको उन्होंने ऑफेंसिव पे लॉन्च किया हुआ है, जिनको काम सिर्फ ये दिया हुआ है कि अगर अपोजिशन के मुंह से एक लफ्ज़ निकलता है तो तुम लोग उसके जवाब में 10 जो है ना वो क्या कहते हैं कि गलत अल्फाज, गाली से मुतालिक अल्फाज, उस किस्म की बातचीत आप लोग करें. इस तरीके से तो कार्रवाई नहीं की जाती है. जिम्मेदारी हुकूमत को महसूस करना चाहिए, सदर ममलकत को महसूस करना चाहिए, इनको मिल बैठना चाहिए और फिर जाके कुछ हो जाएगा. मुझे तो नहीं लग रहा है कि ये असेंबली चलने वाली है, मुझे नहीं लग रहा है कि ये इलेक्शन कमीशन कंप्लीट हो जाएगा, और नहीं मुझे ये जो नई कानून आना है चीफ के एक्सटेंशन से मुतालिक ये भी सेल थ्रू कर सकेगा, क्योंकि हुकूमत बिल्कुल संजीदा नहीं इस मामले में. अपोजिशन ने तमाम इस एपिसोड के दौरान 15-20 दिन ये जो कार्रवाई चलती रही है में मुकम्मल खामोशी का उन्होंने मुजाहरा किया. किसी किस्म की कोई ऐसी बात नहीं की जिसको अनडिज़ायरेबिलिटी में जिसको जो है ना कैटेगराइज किया जाए या उनसे कहा जाए उसके. लेकिन हुकूमत मेरे ख्याल में चाहती नहीं है, तो फिर उसके जवाब में तो यही आ रहा है. फिर हम यही कह सकते हैं कि अगर हुकूमत हमें चोर कहती है, डाकू कहती है, लुटेरा कहता है और पता नहीं और क्या कुछ कहते हैं, और फिर हम उनको सिलेक्टेड कहते हैं, तो इस सूरत में तो फिर ये लेजिटिमेट माफिया कहते हैं. फिर ये लेजिटिमेट असम्बलियाँ नहीं रही. अगर इनको वो एक्सेप्ट नहीं करते, हम उनको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, फिर इनके बनाए हुए कवानीन की क्या अहमियत होगी? इनको तो कोई अहमियत नहीं होगी. हम उनको सिलेक्टेड कहते हैं, वो हमें माफिया कहते हैं, वो हमें चोर कहते हैं, वो हमें डाकू कहते हैं. ठीक है जी, तो फिर ये इनको कोई हक नहीं है इस असेंबली को. फिर मेरे ख्याल में चेयरमैन बिलावल जो कहते हैं उसकी बात के ऊपर अमल किया जाए, नए इलेक्शंस कराए जाएं और नए लोग आ जाएं जिनको वो चोर डाकू न कह सकें, उनको काबिल कबूल हों, और हम उनको सिलेक्टेड न कर सकें ताकि वो मामले को आगे चलाएं. ठीक है. सो नफीसा शाह साहिबा, कि पार्लियामेंटेरियंस अपना काम नहीं कर रहे, बल्कि उन्होंने बड़ा एग्रेसिवली कहा, they busy throwing kitchen sinks at each other, they're taking media attention के लिए काम कर रहे हैं. But he also said कि मैं ब्लेम कर रहा हूँ ऑपोजिशन और गवर्नमेंट को. हाँ, लेकिन बहुत अफसोसनाक है क्योंकि सदर जो है वो पार्लियामेंट का एक हिस्सा है. पार्लियामेंट्री कैलेंडर का आगाज़ सदर की जो एक स्पीच होती है तकरीर से होता और तकरीर, वो पार्लियामेंट्री सिस्टम्स में तो उनको क्वीन स्पीच कहते हैं.
برطانیہ میں، لیکن یہ پریزیڈنشل ایڈریس اس کو کہتے ہیں، اور سال کا آغاز اسی ڈبیٹ سے شروع ہوتا ہے۔ اب وہ پریزیڈنٹ جو ہر قانون اس وقت تک ایکٹ نہیں بنتا، بل اس وقت تک ایکٹ نہیں بنتا فارملی جب تک پریزیڈنٹ آف پاکستان اس کو سائن کرتے ہیں، اس وقت وہ فارملی قانون بن جاتا ہے۔ اب وہ صدر جو آئین کو جو پارلیمنٹ کو کمپلیٹ کرتے ہیں، وہ صدر پارلیمنٹ سے الگ کھڑے ہوئے ہیں اور پارلیمنٹ پر کڑی تنقید کرتے ہیں۔ آپ نے وہ ریکارڈنگ نہیں سنائی آپ ہی کے انٹرویو میں جہاں پر انہوں نے یہ سوال کیا ہے کہ پارلیمنٹ کیا کر رہی تھی، انڈے دے رہی تھی؟ یہ صدر کے کلمات ہیں، یہ صدر کے خوبصورت کلمات ہیں پارلیمنٹ کے لیے۔ مجھے اس لیے حیرت نہیں ہوئی ہے کیونکہ عارف الوی صاحب جو ہے وہ عمران خان صاحب سے گفتگو فرما رہے تھے، جس کا آڈیو لیک ہوا ہے، جس میں انہوں نے ان کے احکامات پر پی ٹی وی پر حملہ کروایا۔ اب وہ اوبیسلی اور ان کے عزائم یہ تھے کہ پارلیمنٹ پر حملہ کریں، تو ان کو پارلیمنٹ کی کیسے رسپیکٹ ہوگی؟ اور مجھے حیرت ہے ہم لوگ اس وقت کہ ابھی تک انہوں نے نہیں سیکھا۔ یہی صدر ہے جس نے الیکشن کمیشن کے 2 ممبرز غیر آئینی غیر قانونی طریقے سے انہوں نے تعینات کیے۔ بات اٹھائی ہے نفیسہ بی بی، اس کے اوپر وہ کیا کہہ رہے تھے، اینڈ بیکاز یو آر اے لانگ اسٹینڈنگ پارلیمنٹیرین اینڈ یو آلسو انڈرسٹینڈ لا، میں چاہوں گی کہ آپ کو میں یہ دکھاؤں بیکاز آپ بھی اس کے اوپر آپ کا پہلے لوں گی، پھر ملیکہ بخاری صاحب آئی نیڈ یور کامنٹ، بیکاز یہ سوال بھی میں نے ان سے اٹھایا جس آج معمہ جو بن گیا ہے 2 لوگوں کی تقرریوں کا، الیکشن کمیشن کا، اس کے اوپر پریزیڈنٹ آف پاکستان کی کیا آؤٹ لک ہے، وائی ڈڈ ہی انٹروین، کیوں اس کو غیر آئینی کہا گیا، کیوں عدالتوں میں یہ کیس چلا گیا، گھوم پھر کے ہم 6 مہینے ہم نے اس طرح ضائع کر دیے، ملاحظہ کیجئے۔ اور آپ کا کیس الیکشن کمیشن کے بلوچستان اور سندھ کے ممبرز کے اوپر وہ بھی پارلیمنٹ نے نہیں فیصلہ کیا، میرے پاس کر دیا، میرے پاس 8 مہینے بعد کمال ہے ڈیو پروسیس، پارلیمنٹ کے پاس ڈیو پروسیس میں انڈے دیتے رہے وہ اس کے اوپر، امیجن۔ تو وہ نہیں کریں گے تو آپ کر دیں گے غیر آئینی طریقے سے؟ دیکھو غیر آئینی نہیں تھا، I put my mind to it, no, I put my mind to it، غیر آئینی نہیں تھا، I put my mind to it, although یا تو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے بعد بیٹھ کے کنسنسس کریں، نہیں ہوا پارلیمانی، دونوں نے نہیں کیا، عارف الوی صاحب نے بھیج دیا۔ آپ کا فرض بنتا ہے ایز این اینکر کہ آپ یہ سوال کرتی رہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کیا تھا، there was a grey area، یعنی the آئین said only this کہ پارلیمنٹ کے اندر کمیٹیز بنے گی، وہ فیصلہ کریں گی، یہ ہو جائے گا۔ میرے پاس جب آیا تو I applied my mind and I selected the best people۔ جی نفیسہ شائبہ، it was a grey area؟ گرے ایریا بالکل نہیں ہے، قانون میں کہیں بھی، قانون میں یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی تعینات جو ہے وہ وزیر پارلیمنٹ کرتی ہے ایونچولی، اور جو مشورہ ہوتا ہے، مشاورت ہوتی ہے لیڈر آف دا اپوزیشن کی اور وزیر اعظم کی۔ اب یہ حیرت ہے، اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ اب استحقاق ہے، یہ پارلیمنٹ کا اپنا کہ ایٹ اینی پوائنٹ ہم ان کو امپیچ کر سکتے ہیں، لیٹ ہم نو دیٹ۔ نہ صرف یہ کہ انہوں نے پارلیمنٹ کے لیے بد کلامی استعمال کی، کہ پتہ نہیں انڈوں کا کیوں obsession ہے، مرغی اور انڈے، کبھی وزیر اعظم مرغی انڈوں کی بات کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں پارلیمنٹ انڈے دیتی ہے، تو انڈے دے رہی تھی، تو میں تو اپنی پارٹی میں نے تو بہت یہ ریکمینڈ کیا تھا، اور مشاورت بھی اس پہ ہوئی تھی کہ ان کی امپیچمنٹ تو بنتی ہے، بیکاز انہوں نے غیر قانونی کام کیا۔ اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ امریکہ میں امپیچ ہو سکتا ہے تو پریزیڈنٹ عارف الوی کیوں نہیں امپیچ ہو سکتا؟ تو انہوں نے خلاف ورزی کی ہے قانون کی، اور وہ خلاف ورزی اب ریکارڈ کا حصہ ہے۔ پارلیمنٹ کے جذبات مجروح کیے ہیں مجھے نفیسہ بی بی کی بات، جذبات ایک طرف اور قانون ایک طرف، قانون توڑا ہے انہوں نے، آئین توڑا ہے انہوں نے، اور یہ تو آپ دیکھیں کہ اس وقت تفصیلی جواب دوں گی 2 باتوں پہ۔ پہلے تو جس سے بلوچ صاحب نے بات کی، نفیسہ بی بی نے بھی بات کی، آن دا ایشو آف اپوزیشن، پارلیمان۔ ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمان کا وقار بلند ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمان مضبوط ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمان میں قانون سازی ہو۔ ہم نے بالکل بھی نہیں، میں آپ کو بتاتی ہوں، ہم نے کمیٹیز بنائی،
जो इनसे लेजिस्लेशन पे बात करेंगी, कमेटी बनाई जो अमेंडमेंट्स पे इनसे बात करेगी, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इशू के ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने, PMLN ने और पीपल्स पार्टी ने जो किया कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के रूल्स को फॉलो होना चाहिए, खामोशी से इस्तीफा देके चले गए, तब ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का प्रिंसिपल उनको याद नहीं आया. सो ऑन ऑल इश्यूज, प्रोडक्शन ऑर्डर्स के इशू के ऊपर ऑन ऑल इश्यूज हमने इनके साथ चीजों को, एक मिनट मुझे कंप्लीट, हमने फोरगो करने, विमेंस इश्यूज के बिल के ऊपर बड़ा काम किया है. आई नो दैट पर्सनली. आपने इसके ऊपर हमें तक एक पूरी इंफॉर्मेशन भी दी थी PM सेक्रेटेरिएट के अंदर. आई नो यू हैव वर्कड हार्ड ऑन इट. इट्स अ ब्रिलियंट बिल. तो सदर भी नाराज थे कि इतनी जबरदस्त कानून साजी जब की जा रही हो तो ये क्यों नहीं, आप क्यों नहीं पेश करते पार्लियामेंट में? हमने ये सारे बिल्स कमेटी स्टेज पे डिस्कस किए, ये बिल्स हम इनके सामने लेके भी आए, बट अनफॉर्चुनेटली ये लेजिस्लेशन के ऊपर, पीपल सेंटर्ड लेजिस्लेशन के ऊपर भी सियासत करते हैं. ये जो लेजिस्लेशन है ये इनकी जातियात से अबव नहीं है, ये नेशनल इश्यूज को नहीं देखते, ये अपनी जातियात को देखते हैं. हमारा इशू इनसे ये है कि ये पार्लियामान के फ्लोर को अपने लीडरान की करप्शन बचाने के लिए यूज करते हैं. जब ये पार्लियामान के फ्लोर को जो अवामी नुमाइंदों के लिए यूज होना चाहिए उसको अपने लीडरान की करप्शन छुपाने के लिए इस्तेमाल करेंगे, तो हम भी एज मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट उसके ऊपर ऑब्जेक्ट करेंगे. हर किसी के ऑब्जेक्ट करने का तरीका डिफरेंट है. कुछ लोग बहुत एग्रेसिव तरीके से ऑब्जेक्ट करते हैं, कुछ लोग बड़े अपने पार्लियामेंट्री आके भी ऑब्जेक्ट करते हैं. आने की बात नहीं है. देखिए नहीं, क्योंकि देखिए पहले दिन इमरान खान साहब आए असेंबली में, इन्होंने उनको स्पीच नहीं करने दी, इन्होंने बयानबाजी की, इन्होंने इनको रिडिक्यूल किया. उसके बाद सदर को भी, और सदर वाले इशू पे मैं आती हूँ कि बहुत अहम है, वफाक की, इस तरह नहीं होता. देखिए कोई पेडेस्टल नहीं है. देखिए वफाक की अलामत होता है सदर. अब आप मुझे बताइए, नफीसा बीबी कह रही है कि उनको इम्पीच होना चाहिए, इनका इस्तेहकाक है, जरूर कहिए, बट एक तो इनकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ the parliamentary rule and the constitution provision on election commission members appointment is unfortunately मुझे कहना पड़ेगा with due respect गलत है. देखिए आप मुझे बताइए कि अपने एक्स प्रेसिडेंट के लिए इनसे पूछिए क्या ये उनकी तस्वीरें लेके असेंबली में खड़े नहीं होते? ये कहते हैं कि वो इस मुल्क के एक्स सदर हैं, आप उनको प्रोडक्शन ऑर्डर दें, आप उनको पार्लियामान में लेके आएं. एक एक्स सदर के लिए जिसके ऊपर इतने संगीन करप्शन के इल्जाम है, उनका वकार तो बहुत बुलंद है बिकॉज वो पाकिस्तान के एक्स सदर है. सिटिंग सदर को रूल्स की इंटरप्रिटेशन के ऊपर जो नेशनल असेंबली के रूल्स उनको अलाउ करते हैं, ये उनकी इम्पीचमेंट कॉल कर रही है. आप सोचिए, देखिए कौन सी ज्यादा ग्रेव ऑफेंस है. चलिए लेट आंसर दैट. लेट मी फिनिश. अपॉइंटमेंट ऑफ मेंबर्स और करप्शन, अरबों रुपए की करप्शन इनके ऊपर है. जरदारी साहब के ऊपर नहीं हुई 10 जून से जरदारी साहब आप मुझे बताइए, किसी भी मुहज़्ज़ब डेमोक्रेसी में महर, किसी भी मुहज़्ज़ब डेमोक्रेसी पे लोगों के ऊपर 10 पाउंड की करप्शन का एलिगेशन आता है. लंदन में लोग, इंग्लैंड के अंदर मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट वो सैक्ड एंड हैड टू रिजाइन बिकॉज उन्होंने 200 पाउंड की, 2,500 पाउंड की करप्शन की ऑफेंस थी उनके ऊपर. मैं से बता रही हूँ, मैं कंपेयर कर रही हूँ, जमहूरियतों के अंदर ऐसे ही होता है. लास्ट पॉइंट अबाउट अपॉइंटमेंट ऑफ इलेक्शन कमीशन मेंबर्स, आईन क्या कहता है? आईन का आर्टिकल 213 ये कहता है 2B कि जब आप नामों पे एग्री नहीं करते तो एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनती है. ये पार्लियामान का इस्तेहकाक है. बट वो अमेंडमेंट जो 18th अमेंडमेंट के थ्रू आई थी वो डेडलॉक को एनविजेज नहीं करती. वो हमें ये बताते नहीं है कि जब मेंबर्स ऑफ द कमेटी के अंदर पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन अपॉइंटमेंट भी तो फिर क्या फिर मैटर रेफर होता है अंडर रूल 242 टू द स्पीकर, जिनकी डिसीजन फाइनल होती है. तो हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि हमने रूल्स ऑफ प्रोसीजर आइन को फॉलो किया है. जी नफीसा बीबी, सबसे पहले मुझे तो मलिका बीबी ने जो पॉइंट्स मुझे समझ में नहीं आए, उनका मेन पॉइंट उनके आर्गुमेंट का था क्या? पहले वो इन्होंने कहा कि ऑपोजिशन सीरियस नहीं है कानून साजी में. मैं इनकी जमात का हशर बताती हूँ कि लॉ एंड जस्टिस कमेटी में बैठती हूँ, इनकी जमात के मेंबर्स ने, और ऑफ कोर्स दूसरी PMLN को भी मैं आई वुड लाइक टू पुट इट ऑन रिकॉर्ड कि चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट बिल इन्हीं के एक मेंबर लेके आए और इन्हीं के मेंबरान ने उनको स्ट्राइक डाउन किया. यानी कि इनके मेंबरान चाहते हैं कि बच्चियों की शादियां हों, चाइल्ड मैरिजेस हों. ये इनका हाल है. मैंने एक एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ, खुद मलिका ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे उस लॉ की तारीफ की जिसमें मैंने कहा कि इम्तियाजी सलूक नहीं होना चाहिए, और उसके मैंने सेवरल पॉइंट्स दिए कि ना उम्र पर इम्तियाजी सलूक होना चाहिए, ना लैंग्वेज पर होना चाहिए, ना मज़हब पर होना चाहिए, ना सेक्स और जेंडर की बुनियाद पे होना चाहिए. उसके लिए इनके मेंबर्स तैयार नहीं हैं वोट करने के लिए. ये इनकी सीरियसनेस है. मुझे बताएं कितने कानून ये लेके आए हैं अवाम के लिए? कौन से कानून लेके आए हैं वो? और कौन से ऐसे कानून हैं जिनमें हमने अगर जनरल पब्लिक के लिए कानून है तो कौन से ऐसे कानून हैं जो हमने सपोर्ट नहीं की हो? लेकिन अगर ये पर्सन स्पेसिफिक कवानीन लेके आएंगे
اور آرڈیننس فیکٹری انہوں نے انفارچونیٹلی فارمر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری نے پارلیمنٹ کو وقار دیا, 58(2)B کا خاتمہ کیا, پارلیمنٹری سسٹم کو ریسٹور کیا, 18th امینڈمنٹ دی. ان کے جو صدر ہیں, میں نہیں سمجھتی وہ ملک کے صدر ہیں, کیا کیا ہے انہوں نے؟ پارلیمنٹ کو کہتے ہیں وہ انڈے دیتی ہے, یہ کوئی لینگویج ہے؟ یہ ان کے چارج شیٹ بنتا ہے, پارلیمنٹ انڈے دیتی ہے؟ کون سی پارلیمنٹ انڈے دیتی ہے؟ تو یہ ان کی لینگویج ہے. الیکشن کمیشن کا ایشو حل ہوتا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ قانون میں مجھے بتائیں آئین میں کدھر لکھا ہوا ہے, آئین میں کدھر لکھا ہوا ہے کہ اگر if the law is silent تو آپ یا تو کورٹ کو رجوع کرتے. آپ کے پاس وہ سکل نہیں ہے, ایک بیسک سکل آپ کو چاہیے جو ایک ڈیموکریٹ میں ہونا چاہیے, کہ جو آپ کا اگر مقصد ہے کہ کوئی قانون آپ کو پاس کرانا ہے, آپ بیک ڈور نیگوسیشنز کرتے ہیں, آپ کے پاس بزنس ایڈوائزری کمیٹی ہے, لیکن جب آپ کی لینگویج یہ ہوگی کہ نہیں چھوڑوں گا نہیں چھوڑوں گا, تو آپ کے جو جس کو کہہ رہے تھے آپ نہیں چھوڑوں گا, وہ تو آپ سے پھسل کے اور چلے گئے, بیٹھے ہوئے ہیں وہ وہاں یو کے میں. اب آپ کس کے لیے کہیں گے نہیں چھوڑوں گا نہیں چھوڑوں گا؟ اور یہ کرپشن کا منترا نہ دیں. نفیسہ بی بی, زرداری صاحب اسٹل ویری مچ ہے, تو آصفہ بی بی نے کیا نہیں چھوڑیں گے جی؟ کنونس تو کر دیا ضمانت پہ. زرداری صاحب کا معاملہ کورٹ میں ہے, ایک طرف یہ کہتے ہیں کورٹ اور ان کا معاملہ ہے, پھر کہتے ہیں نہیں چھوڑوں گا, پھر کہتے ہیں کرپشن ہوتی ہے. آپ اپنی کرپشن کو تو کریں نا پریونٹ. جو اتنی ساری کرپٹ پریکٹسز آپ کی ہیں, آپ کے وزراء کی ہیں, جعلی ڈگریاں آپ کے پاس, آپ کے وزیروں کے پاس ہیں, لون ڈیفالٹرز آپ کے وزیروں کے پاس ہیں, ایسٹس ابراڈ آپ کے اہل خانہ کے پاس ہیں, وزیر اعظم کے ایسٹس ابراڈ انڈکلیئرڈ وہ آپ کے پاس ہیں, اور آپ کے یہ دودھ والا اور ان کے ڈرائیورز کے نام پہ آپ کے وزیروں کے ایسٹس ہیں. پھر 18-19-20 ہزار ایکڑ کے مالک آپ کے ہیں, شوگر مل مافیا آپ کا ہے. تو آپ کون سے اس کے بعد جنرل عبدالقادر بلوچ صاحب کے پاس بھی جاتے ہیں ان کی آڈیو فکس کرنے کے لیے. کیوں سازی سے پہلے کیا واقعی ان ہاؤس چینج کی باتیں آ رہی ہیں, تو ان میں کوئی دم ہے؟ از اٹ ایون پاسبل؟ بات کریں گے آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. جنرل صاحب, میں آپ سے یہ پوچھ رہی تھی کہ کیوں نہیں عمران خان اور شہباز شریف صاحب ہاتھ ملاتے اور ایک دفعہ بیٹھک کر لیتے؟ پوری قوم کو آگے لگایا ہوا ہے. وائی از دس سچ این امپاسبل فیٹ؟ اور اس کے ساتھ ساتھ سر ایک خوشخبری تو اس ملک کے لیے ضرور آئی ہے, موڈیز نے ہماری ریٹنگ جو ہے وہ بہتر سٹیبل کی طرف کر دی ہے, فرام نیگیٹو ٹو سٹیبل ٹو پازیٹیو. اسد عمر صاحب کا کہنا ہے نون لیگ کے 5 سال اقتدار کے بعد تحریک انصاف کی حکومت سے 2 ماہ قبل 20 جون 2018 کو موڈیز نے پاکستانی معیشت سے مستحکم ہٹا کر منفی کا لیبل لگا دیا تھا. ہماری حکومت کے 15 ماہ بعد موڈیز نے اسے منفی سے نکال کر مستحکم کے درجے میں شامل کر لیا ہے. فیصلہ آپ کا ہے, کس نے معیشت تباہ کی اور کون تعمیر کر رہا ہے؟ یہ انفارچونیٹلی مہر غلط بیانیاں کرتے ہیں لوگ. منفی کی طرف نہیں تھا ہماری گورنمنٹ کے دوران, نہ انہوں نے مستحکم کی طرف. صبح میں اخبار پڑھ رہا تھا, نہ مستحکم پہ چلا گیا ہے. لیکن بہرحال بہتری آئی ہے مودی کی ریٹنگ کے, اور یہ اس کی نیگیٹو تھی پچھلے 10-15 مہینوں کی وجہ سے. یہ نہیں تھا کہ ہمارے دور میں بہت زیادہ نیگیٹو تھا. اس کو یہاں پر میں چھوڑ دیتا ہوں. جس بات کی طرف میں آنا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم اور لیڈر آف دی اپوزیشن ہاتھ ملانے کے لیے کیوں تیار نہیں ہے. یہ بڑے کی ذمہ داری بنتی ہے, جو بڑا ہے کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے, یہ جمہوری دور ہے. اور یہ نہیں ہے, وہ بادشاہ نہیں ہے کہ بادشاہ سلامت کی جب تک آپ آئیں اور وہاں اس کی جی حضوری نہ کریں, اس سے ہاتھ نہ ملائیں تو وہ آپ سے بات نہ کریں. یہ ذمہ داری ان کی ہے. اس نے کب لیڈر آف دی اپوزیشن کو بلایا اپنے چیمبر میں, کب اس سے ملاقات کرنے کی اس نے خواہش کی, کب اس نے کہا کہ آئیں اور معاملات کو ڈسکس کریں. لیڈر آف دی اپوزیشن نے اسمبلی کے پہلے دن آفر کیا کہ میسا کے معیشت ہم لانے کے لیے تیار ہیں, کوآپریشن کرنے کے لیے تیار ہیں, ملک مصیبتوں میں اس ملک کو مصیبتوں سے نکالنے کے لیے ہم ہر قسم کی تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. پھر بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہم تیار ہیں اس حکومت کو 5 سال چلانے کے لیے, جس قسم کی تعاون کی ضرورت ہے وہ لیں. لیکن انفارچونیٹلی یہ بجائے اس کے سوائے گالی گلوچ کے اور کرپشن کے اور فلان کے اور اس کے اور اس کے اور کوئی بات نہیں آتی ہے, نہیں کرنا چاہتے ہیں. یہ جی ابھی نہیں میں ابھی وہ اس بات پہ آ رہا ہوں
میں تو اب پچھلے 3 دنوں سے وزیر اعظم صاحب کی جس قسم کی بات چیت وہ کرتے رہے، میرے خیال میں طلال چودھری اس سے بہت بہتر پچھلے 2 دنوں سے مظاہرہ کر رہے ہیں، جس قسم کا مظاہرہ وہ کر رہے ہیں. اگر وزیر اعظم اور اگر نہ کریں اسی اپنے مین شوٹر کی جو پہلے شوٹنگ کرتا تھا ہر طرف کرٹیسزم، اگر اسی کو فالو کرنے کی کوشش کریں تو جی میں کہتا ہوں کہ معاملات سلجھ سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی یہ حکومت تیار نہیں ہے اس قسم کی کارروائی کرنے کے لیے. ان کے لوگ شروع ہو جاتے ہیں، یہ بھول جاتے ہیں کہ بی آر ٹی پہ کیا بنا، یہ بھول جاتے ہیں کہ معلوم جواب میں کیا ہوا، یہ بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے اپنا احتساب کمیشن کیوں ختم کر دیا، یہ بھول جاتے ہیں اپنے تمام سینئر بلوچ صاحب جنرل صاحب ملیکا صاحب آپ سے سوال کرنا سینئر رہنما اچھا نہیں بات مکمل کر لیں. جی جی بات جی مکمل طریقہ ہمارا بھی یہی ہے، ہم صرف آپ سے اجازت لے رہی تھی، یہ بات نہیں. آپ ابھی بھی آپ بولیں، میں بولتا نہیں ہوں، مجھے کوئی شوق نہیں ہے بولنے کا. آپ بولیے. نہیں جنرل صاحب بات مکمل بی کیجئے سے سر. پوچھ لیجئے، وہ ناراض ہو گئے میری باتوں سے. میں آپ کو اجازت دے رہی ہوں، بی تو آپ ناراض نہیں دیں گی، میں دے رہی ہوں. انہوں نے تو صرف یہ طریقہ اختیار کیا ہے، یہ ابھی یہ مہربانی کر کے ابھی تک کوئی ثبوت تو سامنے لائیں. یہ چوری کا، یہ چکاری کا، یہ فلان کا، یہ فلان کا، یہ تمام باتیں جو کر رہے ہیں. جنرل صاحب پاکستان کی اعلیٰ عدالت نے نواز شریف صاحب کو نااہل ڈکلیئر کیا ہے، ثبوت تو کوئی نہیں تھے. عدالت ثبوت پاکستان کی اعلیٰ عدالت نے ان کو نااہل ثبوت کے بغیر تو ڈکلیئر کیا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں بی بی اگر میں گستاخی کروں، میں یہ کہوں کہ آپ بھی چورنی ہیں، آپ کی پارٹی کا پریزیڈنٹ بھی چور ہے، آپ کا پریزیڈنٹ، آپ کا جو وزیر اعظم وہ بھی چور ہے، آپ کے تمام ممبر چور ہیں. میرے پاس کیا ثبوت ہے؟ آپ بھی یہی بات کر رہے ہیں. ایک اگر کنوکشن ہوئی ہے تو اس کے اپیل کریں. مجھے بتائیے کہ آپ کو لگتا ہے آرمی ایکٹ کے اوپر سب اکٹھے، ان کو تو سمپل میجورٹی کی ضرورت ہے، دے ڈونٹ نیڈ دا اپوزیشن آرمی ایکٹ میں ترمیم کرنے کے لیے. تو صرف اب یہ فقط جو ہے الیکشن کمیشن کا ایشو ہے، تقرریوں کا ایشو ہے جو اب نمٹنا ہے جس سے. اور اگر اکیڈیمک ڈیبیٹ اس کے اوپر تھوڑی کریں جنرل صاحب اینڈ نفیسہ بی بی اینڈ یو، ہم لوگ جج صاحبان، ریٹائرڈ جج صاحبان کو کیوں بٹھاتے ہیں اس کے اوپر؟ کیا کوئی پابندی ہے اس حوالے سے؟ کوئی ضروری ہے؟ بھارت کے اندر کیا ہوتا ہے اور کیوں ہوتا ہے؟ ایک دفعہ ملاحظہ کیجیے. دیکھیں میڈم مہربانی کریں، یہی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے. صرف اس ایک بات کی ضرورت ہے، یہ 1 گھنٹے کا کام ہے جو ہو سکتا ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان مہربانی کریں، آئیں، لیڈر آف دی اپوزیشن کو بلائیں، اپوزیشن کو بٹھائیں وہاں پر بیٹھ کے. یہ کوئی ایسی کانٹروورشل باتیں نہیں ہیں. آرمی چیف کی اگر اپوائنٹمنٹ صحیح کہہ رہے ہیں جنرل صاحب، پورا ملک جو ہے عمران خان صاحب کی انا کے اوپر اٹکا. نہیں بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں کرنے دے رہے نا. آپ کیا کریں یار، یہ کیا مصیبت ہے. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اس قانون کی ضرورت فار آل ٹائمز ٹو کم. آج آپ حکومت میں ہیں، کل ہماری حکومت آئے گی، پرسوں کسی اور کی ہوگی. اگر قباحت ہے، یہ سکم ہے، اس کو ریموو کرنے کی ریکوائرمنٹ ہے. اپوزیشن ایکولی کوآپریٹ کرے گا، لیکن اس طرح سے کوآپریٹ نہیں کرے گا کہ آپ گالی گلوچ دیں، آپ ان کو چور ڈاکو کہیں، آپ ان کو بولیں کہ وہ کسی قابل نہیں ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھا جائے. اگر بیٹھو گے نہیں تو پھر ان کے تھرو آپ اپنا سمپل میجارٹی استعمال کریں، لے جائیں، پھر دیکھیں کیا بنتا ہے. ٹھیک ہے، میں اس کا جواب لیتی ہوں. ملیکا بی بی آپ جواب دے دیجئے، پھر میں کچھ دکھانا ہے. دیکھیں میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ممبرز کی تعیناتی کی اور چیف الیکشن کمشنر کی جہاں تک بات ہے، دیکھیں ہم ان کو خط و خطابت کے تھرو ان سے کنسلٹیشن کی ایکسرسائز تو سٹارٹ ہو چکی ہے. شہباز شریف صاحب نے دیکھیں، ایک تو پہلے اپوزیشن لیڈر یہاں ہے نہیں، پہلی بات تو یہ پہلے تو تھے ہی نا، اب نہیں ہے. تب تو 6 ماہ سے تو ادھر ہی تھے. پرائیورٹیز ڈفرنٹ ہیں. دیکھیں وہ وہاں پہ ہیں، اپنے بھائی کی عیادت کا جو بھی کر رہے ہیں. دیکھیں نہیں، اب نہیں ہے نا. اب کی میں کرنٹ سچویشن کی بات کرتا ہوں. پہلے مان لیا، پہلے غلطی کی انگیج نہیں، میں نہیں کہہ رہی انگیج کر کے. انگیج تو کیا، کنسنسس بلڈ نہیں ہو سکا. انگیج تو کیا، کہیں پہ نہیں لکھا کہ کنسلٹیشن آمنے سامنے بیٹھنے کے تھرو ہوگی. آئین آپ لا تعداد سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہے کہ کنسلٹیشن خط و کتابت سے بھی ہو سکتی ہے. دیکھیں ہمیں بات یہ ہے کہ obviously سچویشن کافی پولرائزڈ ہے، ایشو پولرائزڈ ہے اور دونوں سائڈز پہ. شہباز شریف صاحب لوگوں نے پولرائز کیا، ہم نے نہیں کیا. ہم تو کہتے ہیں کہ نیشنل ایشوز پہ ہم سے بات کریں، ٹھیک ہے، لیکن یہ صرف چاہتے ہیں کہ
ایسے نیشنل ایشوز تب سامنے آئیں گے جب ہم ان کی کرپشن کے بارے میں بات نہیں کریں گے. ہم نہیں کہتے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا ہر ممبر کرپٹ ہے یا پیپلز پارٹی کا ہر ممبر کرپٹ ہے, بٹ ان کے لیڈران کے اوپر سیریس زرداری صاحب کے اوپر تو انویسٹیگیشن ہی چل رہی ہے نا, ابھی تو ان پہ کام اور یہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم نے انویسٹیگیشن ریفرنس میں ہے جو STR رپورٹ بنی تھی زرداری صاحب کے خلاف آن فیک اکاؤنٹس وہ 2015 میں بنی تھی, سپریم کورٹ نے کاغذن 2016 میں لی تھی, اس وقت ہماری حکومت PMLN کی حکومت تھی. ہم چاہتے ہیں کہ یہ اپوائنٹمنٹ ہو, ہم چاہتے ہیں کہ ایک نیشنل انسٹیٹیوشن جو ہے وہ فعال ہو, ایسے نہ رہے, لیکن ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ نیشنل ایشوز کے اوپر اپنی ذاتیات کو پیچھے چھوڑ دیں. کرپشن پاکستان جو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے ان کرپشن پاکستان کی عوام کی خواہشات کے مطابق اور پاکستان کے قانون کے مطابق ہو رہی ہے. فیکٹ پیش کر دوں آپ کے لیے بھی, عوام کے لیے بھی. پہل شہباز شریف نے کی ہے خط لکھ کے, اٹس ناٹ کہ عمران خان نے پہل کی ہو یا انہوں نے ریچ کیا ہو, اٹ از اسٹل لنڈن میں بیٹھے ہوئے ادھر سے خط لکھ رہے ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں سو لیٹس ناٹ ٹاک اباؤٹ ذمہ داری کون نبھا آئے گا تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا, لیکن اس میں فیکٹس اور بھی ہیں, صرف یہ بات نہیں ہے, لیکن ہم انگیج کرنا چاہتے ہیں. اور قادر صاحب کو میں ایک بات کہہ دوں, یہ سینئر رہنمائیں وزیر اعظم کو طلال چودھری سے ملانا, اب میں اگر کسی کے ساتھ مجھے نفیسہ شاہ صاحبہ, اعجاز شاہ صاحب کا انٹرویو میں نے چند دن پہلے کیا, he was very clear about a few things, اور اس کے اندر یہ بھی تھا کہ 2+2=4 کی طرح زرداری صاحب کا بھی یہ منی لانڈرنگ کیس بہت سمپل ہے, اینڈ اٹ وے یہ کیفر کردار تک پہنچیں گے. مگر ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر حکومت نے جس طرح جو ایکسٹینڈ کی ہیں فیسلٹیز نواز شریف صاحب کے لیے, تو اگر ضرورت پڑے تو زرداری صاحب کے لیے بھی کریں گے. سو اب وہ بیل کے لیے بھی اپلائی کر رہے ہیں, if the medical board does suggest کہ نواز شریف کی طرح ان کے بھی ٹیسٹ باہر ہونا ضروری ہے علاج, تو ریسٹ ایشورڈ یہ گورنمنٹ کوآپریٹ کرے گی, پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا. دیکھیے زرداری صاحب نے ہر دفعہ کورٹس کا احترام کیا ہے, اور جو بھی ان کے حقوق ہیں وہ انہوں نے کورٹس کو ہی انہوں نے اپیل کیا ہے یا پٹیشن کیا ہے, اور اس وقت بھی وہی ہماری پارٹی کی حکمت عملی ہے. اور کورٹ میں ضرور وہ بیل کے لیے میڈیکل گراؤنڈز پہ اس وقت پارٹی نے فیصلہ کیا ہے, انہوں نے بھی کیا ہے, پہلے وہ ریلکٹنٹ تھے لیکن ان گراؤنڈز پہ وہ بیل کے لیے کریں گے. میں 2 پوائنٹس پر بات کروں گی. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس وقت جو سمپل ترمیم ہوگی آرمی ایکٹ کے اوپر, ایک ویو یہ ہے کہ آرمی ایکٹ میں سمپل ترمیم ہوگی, لیکن ایک ویو یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوگی. اور اس وقت جو مین بڑا ججمنٹ کا جو ڈیٹیل ججمنٹ ہے وہ ابھی آنی ہے, اور ماہرین جو قانون دان ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوگی. تو یہ اسٹل دس از اے میٹر انڈر ڈبیٹ. جہاں تک الیکشن کمیشن کی بات ہے تو یہ پی ٹی آئی چاہتی تھی, شروع سے لے کر بدنیتی پر مبنی تھا, جو صدر کو انہوں نے فورس کیا کہ 2 اپنی مرضی کے ممبرز اپوائنٹ کرے. یہ بدنیتی اس لیے تھی کہ ان کی ایک بہت بڑی چوری, ڈاکہ, انٹرنیشنل لیول کا سکینڈل اس وقت الیکشن کمیشن کے پاس ہے. تو وہ اپنے مرضی کے ممبران یہ سلیکٹ کرنے جا رہے تھے, جو ان کی چوری پکڑی گئی. تھینک گاڈ کہ الیکشن کمیشن اس وقت جو تھی, انہوں نے obviously they know the rules and the law, وہ کیسے ایکسیپٹ کر رہے تھے. تو وہ ایک ڈاکہ تھا, وہ صرف اپوائنٹمنٹ نہیں تھی, وہ الیکشن کمیشن کے اوپر ڈاکہ تھا. یہ تو اداروں کے اوپر ڈاکہ ڈالتے ہیں, ان کو تو ایک ایکسٹینشن کی نوٹیفیکیشن کرنے نہیں آتی. انہوں نے کتنی انسرٹنٹی کریٹ کی 2 دن کچھ دن پہلے جب یہ کورٹس نے یہ ریزالو کیا ایشو اپوائنٹمنٹ کا, ایکسٹینشن کا, جو چیف آف COAS ہیں. ٹھیک ہے جناب, ٹھیک ہے, میرا وقت ختم ہو گیا. مجھے پتا ہے کہ آپ کا سمپل میجورٹی سے آپ آئینی ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں, یہ فیصلہ ہو چکا ہے, مگر پھر بھی سینٹ یو نیڈ دیئر ہیلپ, سینٹ سے بھی تو پاس کرانا ہے. ہم تو چاہتے ہیں کنسنسس سے پاس کریں, وی آر ہوپنگ کہ نیشنل ایشو پہ ہمارا ساتھ دیں گے. وہ شی از ہوپنگ کہ آپ نیشنل ایشوز میں ساتھ دیں گی نفیسہ بی بی اور جنرل صاحب. سو نیشنل ایشو ہے نا یہ آخر کار, سو دے ڈو ہوپ اس پہ پالیٹکس نہیں ہوگی. سیاستدان بنے, اس سیاسی ویژن لے کے آئیں, ڈائلاگ کرنے کی جو ہے وہ بنائیں, موڈ بنائیں, تو بات تو ہو سکتی ہے. اوکے, انشاءاللہ تعالیٰ. That's it for tonight. Good night. اللہ حافظ.